الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, بخاری اور مسلم کی روایت ہے, جو آدمی صرف 10 بار, زیادہ نہیں, صرف کتنی 10 بار, حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں کتنی بار پڑھنے کا تھا, 100 بار, اس میں کتنا ہے, 10 بار, 10 بار پڑھے, کیا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, کتنی بار پڑھے, 10 بار. تو اس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے 4 غلام آزاد کرنے کا اس کو ثواب ملتا ہے. کتنے غلام؟ 4. کون سے غلام؟ عام غلام نہیں, ادھر ادھر کے نہیں, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد, حضرت اسماعیل کی اولاد, یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے افراد, 4 غلام. 4 غلام بنو اسماعیل میں سے آزاد کرنے کا ثواب اس آدمی کو ملتا ہے جو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھتا ہے. کتنی بار؟ صرف 10 بار. صرف 10 بار پڑھنے کا یہ ثواب ہے. کہاں پھر رہے, ادھر ادھر, بے سند, بے حوالہ, مولویوں کی من گھڑت, من مانی, تھوک کے حساب سے ثواب بانٹنے والی روایات, یہ بخاری اور مسلم کی روایت صحیح ترین. 4 غلام آزاد کرتا رہے ہر دن کوئی آدمی اگر, تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی نیکیوں کا کتنا شمار ہوگا, اللہ رب العزت کے یہاں وہ کن لوگوں میں شمار ہوگا, اور جنت میں جانا اس کے لیے کتنا دشوار ہوگا. آسان نسخہ ہے, اس سے آسان اور کچھ نہیں ہو سکتا. جو لوگ کہتے ہیں نا دین پر چلنا بہت مشکل ہے, نیکی کے راستے پر چلنا بہت مشکل ہے, جنت حاصل کرنا بہت مشکل ہے, مشکل بتا کر ہمارے حوصلے جو لوگ توڑتے ہیں ان کو بتاؤ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث, جس کو حضرت امام بخاری اور امام مسلم روایت کرتے ہیں, کہ اگر 10 بار کہہ دیتا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, تو 4 غلام بنو اسماعیل کے آزاد کرنے کا حقدار قرار پاتا ہے. اتنا ثواب ملتا ہے جتنا 4 غلام حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے کوئی آدمی آزاد کر دے. بہت بڑا ثواب, بہت بڑا ثواب. آسان ہے, آج کل ایک عام رجحان بنا ہوا ہے جب کسی آدمی سے کہا جائے کہ بھئی یہ دین کا کام ہو رہا ہے اس میں حصہ لیجیے, ارے مولوی صاحب بچے پالنا مشکل ہے, ہمارے پاس کام تو غریب آدمی, ہم کہاں چندہ وندہ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کون دے گا؟ مالدار لوگ. ٹھیک ہے, مالدار لوگ دیں گے, آپ کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ غریب آدمی ہیں. مولوی صاحب ہم کہاں کر سکتے ہیں, غریب آدمی ہمارے پاس ہے نہیں. غریب آدمی ہو لیکن یہ کام تو کر سکتے ہو نا, اس میں تو کوئی پیسہ نہیں جا رہا, کوئی وقت نہیں لگ رہا, کام حرج نہیں ہو رہا, سروس چھوٹ نہیں رہی, کوئی پریشانی نہیں, بہت آسانی کے ساتھ ایک مجلس میں, ایک بیٹھک میں, چند منٹ کے اندر آپ 10 بار یہ کلمات دہرا سکتے ہیں, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. لیکن ایک بات دھیان رکھیے گا, یہ کلمات خالی زبان سے ادا ہو اور دل میں اس کا کوئی اثر نہ ہو, ایسا نہیں ہونا چاہیے, ورنہ اس کا اثر زائل ہو جائے گا. جب آپ کہیں لا الہ الا اللہ تو یہ مانے کہ اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, سر اس کے علاوہ کسی دوسرے کے سامنے نہیں جھکے گا, اپنی پریشانیوں کے لیے کسی دوسرے کے سامنے فریاد نہیں رکھیں گے, اپنی مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے کسی دوسرے سے فریاد نہیں کریں گے. لا الہ الا اللہ وہی ہے معبود, دعا عبادت ہے, نظر عبادت ہے, تو دعا آپ غیر اللہ سے کریں گے تو شرک کریں گے, مدد
غیر اللہ سے مانگیں گے تو شرک کریں گے. تو جب آپ یہ دعا پڑھیں لا الہ الا اللہ تو یہ دل میں رکھیں کہ اے اللہ ہم تیرے موحد بندے ہیں، تیرے علاوہ کسی سے کچھ نہیں مانگتے اور تیرے علاوہ کسی کے سامنے اپنی پیشانی نہیں جھکاتے. وحدہ لا شریک لہ، تو اکیلا ہے، یکتا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں. لہ الملک و لہ الحمد، یہ ساری کائنات تیری ہے اور حمد و ثنا کا مستحق اور سزاوار تیرے علاوہ کوئی نہیں. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور ہر چیز پر قدرت جس کو حاصل ہو، نفع پر، نقصان پر، عزت پر، ذلت پر، مال پر، فقیری پر، شہنشاہی اور فقیری دینے پر، تیرے علاوہ اللہ رب العزت کسی میں یہ طاقت نہیں ہے. ہر مراد کو پورا کر دینا، اپنے بندے کی ہر حال میں مدد کرنا، یہ کسی اور کا کام نہیں ہے، صرف تیرا ہے. اس عقیدے کے ساتھ اگر آپ اس دعا کو پڑھتے ہیں تو اس کا پورا آپ کو ثواب بھی ملے گا اور ہمت اور حوصلہ بھی آپ کا جوان رہے گا، اور دشمنان اسلام آپ کو ہزار ہتھکنڈوں سے بھی ڈرا نہیں سکیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم ایسے رب کو ماننے والے ہیں، لہ الملک، یہ ساری کائنات جس کی مٹھی میں ہے، جس کی ملکیت ہے، یہاں کے بڑے بڑے بادشاہ یہ سب بھی اس کی مٹھی میں ہیں، جو چاہے، جس کے ساتھ چاہے، جس وقت چاہے کرتے. اس عقیدے کے ساتھ اس دعا کو پڑھیے اور دین اور دنیا کی سرفرازی سے ہمکنار ہوئیے. ہر دن حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے چار غلام آزاد کرنے کا ثواب پائیے. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.